लाइव क्वेश्चन आंसर स्ट्रीम दीनी मसाइल में रहनुमाई किताब व सुन्नत की रोशनी में। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन वस्सलातु वस्सलामु अला रसूलिहिल करीम व मन तबिअहुम बिइहसानिन इला यौमिद्दीन अम्मा बाद। आप तमाम भाइयों और बहनों का इस्तकबाल है हमारी आज की इस लाइव क्वेश्चन एंड आंसर्स की स्ट्रीम में। अल्हम्दुलिल्लाह हमारी ये स्ट्रीम जो लाइव क्वेश्चन एंड आंसर्स की है और अल्हम्दुलिल्लाह जो है कंटिन्यू चल रही है। आज का ये हमारा 376वां एपिसोड है और उम्मीद करते हैं आप तमाम भाइयों और बहनों को हमारे इन एपिसोड से बहुत फ़ायदा हुआ होगा। तो इंशाल्लाह ये स्ट्रीम जो हमारी जारी है इसी तरह जारी रहेगी इंशाल्लाह, और रमज़ान मुबारक के महीने में भी इंशाल्लाह हम आपके साथ होंगे। आपके सवालात के जवाबात शेख मोहतरम फजीलतुल डॉक्टर मोहम्मद नसीम मदनी हफिज़हुल्लाह देंगे इंशाल्लाह, और आज भी शेख हमारे साथ जुड़ेंगे। आइए बिला ताख़िर शेख मोहतरम को ऐड करते हैं, इस्तकबाल करते हैं और सवालात का सिलसिला शुरू करते हैं। अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि व बरकातुहू शेख। वालेकुम अस्सलाम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। बहुत शुक्रिया शेख हमारे साथ ज्वाइन होने के लिए। इजाज़त हो तो सवालात का सिलसिला शुरू करते हैं शेख। जी बिस्मिल्लाह। तो आज के सबसे पहले गेस्ट हैं अरहम, मैं आपको ऐड कर रहा हूँ, आप अपना सवाल करें। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। शेख मेरा ये सवाल है कि कुछ उलमा बोलते हैं कि अगर तरावी पढ़नी है नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के तरीके पे, तो नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने सिर्फ 3 दिन तरावी पढ़ाई है, उसके बाद उसे तर्क किया, तो हमें कितने रकात पढ़ना चाहिए और कितने दिन पढ़ना चाहिए? बिस्मिल्लाह अल्हम्दुलिल्लाह वस्सलातु वस्सलामु अला रसूलिल्लाह। ये बात कहने वाला कोई आलिम नहीं हो सकता है, बल्कि कोई अक्लमंद इंसान भी नहीं हो सकता है। कोई जाहिल और बेवकूफ़ किस्म का आदमी इस तरह की बात करेगा जिसको शरीयत के बारे में ज़रा सा भी इल्म नहीं है, बल्कि जो कॉमन बातें भी नहीं समझता है। अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जब तरावी पढ़ाई 2 या 3 दिन तक, उसके बाद नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने क्या कहा, उसका भी तो इल्म होना चाहिए ना कि उसके बाद नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उसको तर्क क्यों कर दिया, क्या कहा। नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कहा कि मैंने इसको कंटिन्यू इसलिए नहीं किया कि ये वाजिब ना हो जाए, तुम्हारे ऊपर ये वाजिब ना हो जाए। अब आप बताइए कि नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इस दुनिया में नहीं है, इस्लाम मुकम्मल हो चुका है, वही का सिलसिला मुनक़ते हो चुका है, कोई नया हुक्म इस शरीयत में आ नहीं सकता। तो क्या अब इस बात का इम्कान है कि हम अगर कंटिन्यू पढ़ेंगे तो वाजिब हो जाएगा? तो नबी ने तो इसलिए छोड़ा था कि वाजिब ना हो जाए। इसका मतलब अगर वाजिब होने का खौफ नहीं होता तो नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम उसको करते। उसूल फ़िक़ह का एक कायदा है जो एक आम तालिबे इल्म को भी जानना चाहिए और उमूमन जानते हैं तलबा इस कायदे को। वो ये है कि अगर अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के जमाने में किसी चीज के पाए जाने का सबब पाया गया, लेकिन उस सबब के पाए जाने के साथ साथ कोई माने और कोई रुकावट भी पाया गया, और अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उस रुकावट की वजह से नहीं किया, तो जब वो रुकावट खत्म हो जाएगी तो उसको करना ये सुन्नत है। अब नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने तरावी की नमाज चंद दिनों तक पढ़ाई, उसके बाद एक माने और एक रुकावट पेश आई जिसे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने बयान भी किया, जिसकी वजह से आपने तरावी को कंटिन्यू करने से मना कर दिया। अब जब वो रुकावट हमारे जमाने में नहीं है, इसका मतलब उसको करना ये सुन्नत है। और इसीलिए उमर रज़ी अल्लाह तआला अन्हु का जब जमाना आया तो उन्होंने नए सिरे से नमाज तरावी को बाजमात अदा करने का इह्या किया और एक इमाम मुकर्रर किया ताकि वो लोगों को तरावी की नमाज जो है जमात के साथ पढ़ाए। दूसरी बात ये कि अगर अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कोई काम एक बार भी कर लिया है बतौर इबादत, जिंदगी में कोई काम बतौर इबादत अगर एक बार भी कर लिया है तो वो एक बार काफी है। अब कोई इंसान ये आकर के ना कहे कि नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उसको बार बार नहीं किया है इसलिए हम बार बार क्यों करें। नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अल्लाह की जानिब से जो है पैगाम्बर थे, अल्लाह रब्बुल आलमीन के हुक्म के बगैर वो कोई काम नहीं करते थे, दीन का कोई काम। अब जब एक बार आपने कर लिया वो काम, वो पैगाम हम तक पहुंच गया, अब वो चीज शरीयत बन गई। अब हम ये मुतालबा नहीं करेंगे कि नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जब उसको पूरे रमजान पढ़े होंगे तभी हम पढ़ेंगे। ऐसी बहुत सारी मिसालें आपको सुन्नत में मिल जाएंगी जो काम अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने चंद एक बार किया है लेकिन उसको करना सुन्नत है। जी बहुत शुक्रिया शेख। जी अरहम जी शुक्रिया।
جزاک اللہ. بارک اللہ، بہت شکریہ. اگلے گیسٹ ہے سہیل. میں آپ کا ایڈ کراؤں, آپ اپنا سوال کریں. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. شیخ میرا سوال زکوٰۃ سے تھا. میرے 3 بھائی ہم لوگ ہیں, بزنس جی کرتے ہیں. تو شیخ 2 بھائی جو ہیں ہمارے زکوٰۃ اور صدقہ یہ سب نہیں مانتے, تو کیا ہم اس میں سے اس بزنس میں سے بنا بتائے ان کو زکوٰۃ دے سکتے ہیں, کیا نکال سکتے ہیں چوری سے, جیسے ان کو پتہ نہ چلے؟ دیکھیے پہلے تو آپ یہ بتائیے, آپ نے کہا کہ آپ کے 2 بھائی زکوٰۃ اور صدقہ کو نہیں مانتے, کیا وہ زکوٰۃ کا انکار کرتے ہیں, زکوٰۃ کے حکم کا یا زکوٰۃ کی فرضیت کا؟ ہاں شیخ, وہ تو ایسے مانتے ہی نہیں, سیرے سے کہتے ہیں سب. یہ بہت سیریس بات ہے یہ جو آپ کہہ رہے ہیں نا, اس لیے آپ دوبارہ سے کنفرم کیجئے گا. میں ظاہر ہے آپ کے بھائی پر حکم نہیں لگا رہا ہوں, ابھی جو بات میں کہنے جا رہا ہوں یہ میں جنرل بات کہنے جا رہا ہوں. اگر کوئی مسلمان زکوٰۃ کا انکار کر دے, زکوٰۃ کے وجوب کا انکار کر دے, تو ایسی صورت میں وہ کافر ہو جائے گا. اس پر علماء امت کا اجماع ہے, کسی کا کوئی اختلاف نہیں ہے. ایک ہوتا ہے کہ زکوٰۃ کو میں مانتا ہوں کہ زکوٰۃ میرے اوپر واجب ہے, زکوٰۃ نکالنا فرض ہے, یہ میں مانتا ہوں, لیکن میں اپنی کمی اور کوتاہی کی وجہ سے نکال نہیں رہا ہوں. تو ایسی صورت میں زکوٰۃ نہ نکالنے کا گناہ ملے گا. لیکن چونکہ زکوٰۃ کی فرضیت کا اعتقاد ہے, اس پر ایمان ہے, اس لیے وہ آدمی کافر نہیں ہوگا. لیکن اگر کوئی اس کے حکم کا, اس کے وجوب کا, اس کی فرضیت کا ہی انکار کر دے, زکوٰۃ کا سرے سے انکار کر دے, تو وہ آدمی کافر ہو جاتا ہے. تو نہ نکالنا الگ بات ہے, اس کا انکار کرنا یہ الگ بات ہے, دونوں الگ الگ مسئلے ہیں. تو اگر کوئی آدمی اس کا انکار کر رہا ہے تو کافر ہو جائے گا. تو یہ بہت اہم بات ہے. میں دوبارہ کہہ رہا ہوں کہ میں آپ کے بھائیوں پر حکم نہیں لگا رہا ہوں, آپ خود جا کے ان سے کنفرم کیجئے. دوسرا جو آپ کا سوال ہے کہ وہ لوگ اپنے مال کی زکوٰۃ نہیں نکالتے ہیں, تو کیا آپ چوری سے نکال دیں؟ نہیں, بالکل نہیں, آپ چوری سے مت نکالیں. جو ان کا مال ہے وہ اپنی زکوٰۃ نکالیں گے. اگر آپ حاکم وقت ہوتے تو آپ کا یہ حق پہنچتا تھا کہ ان سے جبراً آپ زکوٰۃ لے لیں, لیکن حاکم وقت کے علاوہ کسی کو یہ حق نہیں پہنچتا ہے کہ جبراً زکوٰۃ کو وصول کرے. اگر کوئی آدمی زکوٰۃ دینے سے انکار کر رہا ہے, مطلب زکوٰۃ کے وجوب کا وہ قائل ہے لیکن زکوٰۃ نہیں دے رہا ہے, کسی وجہ سے زکوٰۃ نہیں دے رہا ہے, ایسی صورت میں جو حاکم وقت ہوگا, مسلمان حاکم, اس کی ذمہ داری ہوگی کہ جبراً قہراً اس سے وہ زکوٰۃ کا مال وصول کرے. جیسا کہ ابو بکر رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی وفات کے بعد کیا تھا. لیکن کسی عام آدمی کا یہ حق نہیں ہے, یا اس کے لیے یہ جائز نہیں ہے کہ کسی کا مال چرا کر کے زکوٰۃ نکال دے, یا کسی پر جبر کر کے اس کے مال سے زکوٰۃ لے لے. تو آپ ان کو یہ بات بتائیے کہ زکوٰۃ پر ایمان لانا زکوٰۃ ہی اسلام کے ارکان میں سے ہے. اگر ایک رکن کا بھی کوئی انکار کر دے تو وہ آدمی کافر ہو جائے گا. تو یہ مسئلہ بہت گمبھیر ہے, اپنے بھائیوں کو سمجھائیے. شیخ سمجھاتے ہیں نہیں مانتے, تو کیا ایسے ان کے ساتھ بزنس کرنا چاہیے کہ نہیں کرنا چاہیے؟ دیکھیے بزنس کرنا تو غیر مسلم کے ساتھ بھی جائز ہے. وہ تو بہرحال مسلمان ہیں, ابھی تک ان کے دائرے اسلام سے خارج ہونے کا کوئی فتویٰ نہیں آیا ہے, اور میں کوئی ایسی بات کر بھی نہیں رہا ہوں. تو وہ تو بہرحال مسلمان ہیں, تو ان کے ساتھ بزنس کرنا کیوں نہیں جائز ہوگا. ہاں, وہ جو غلط کام کر رہے ہیں اس غلط کام میں ان کا تعاون نہیں ہونا چاہیے. جیسے آپ کا کوئی پارٹنر ہے بزنس میں غیر مسلم تو زکوٰۃ نہیں نکالتا ہے, تو کیا اس کے ساتھ بزنس کرنا آپ کا جائز ہوگا؟ ہاں بالکل جائز ہوگا. وہ نہیں نکالتا ہے, اس کا اپنا جو حصہ ہے اس میں سے وہ نہیں نکال رہا ہے, آپ کا جو اپنا حصہ اس میں آتا ہے اس کی زکوٰۃ آپ نکالیے. ٹھیک ٹھیک ہے, ہے شیخ, بہت شکریہ, جزاک اللہ خیر. جزاک. بہت شکریہ بھائی, بارک اللہ فیکم. اگلے گیسٹ ہے محمد, آپ اپنا سوال کریں. جی محمد, آپ ان میوٹ ہے بھائی, آپ میوٹ ہیں, ان میوٹ کریں جلدی سے. آواز آ رہی ہے آپ کو؟ السلام علیکم رحمۃ اللہ وعلیکم وبرکاتہ. السلام. ہاں آ رہی ہے.
जी जी बोलिए। शेख मेरा सवाल ये है कि कोई इंसान से कोई गुनाह हो गया, बड़ा गुनाह हो गया, तो उसकी माफी मांगने के बाद भी ऐसा नहीं लग रहा है कि वो गुनाह, मैं बहुत बड़ा गुनाह किया हूँ, तो गुनाह बार बार उसकी माफी मांग रहा हूँ, तो शेख कैसा पता चलेगा अल्लाह ताला ने वो गुनाह मेरे माफ किए? जी शेख। देखिए, जब आपने कोई गुनाह किया, मैं म्यूट कर देता हूँ शेख। जी शेख। तो अगर किसी इंसान से गुनाह हो जाए, इंसान इंसान है, बशर है, और बशरियत का एक तकाजा है कि उससे गलतियां होती हैं, गुनाह होते हैं। अगर गुनाह हो जाए तो फौरन आपको तौबा करना चाहिए, और तौबा के कुछ शुरूत हैं। मुख्तसर अंदाज में तौबा की पहली शर्त है इखलास, सिर्फ अल्लाह के लिए आप तौबा कर रहे हैं, किसी दुनियावी मकसद के लिए नहीं। तौबा की दूसरी शर्त यह है कि आपने जो गुनाह किया है उस गुनाह पर आपको शर्मिंदगी होनी चाहिए, जुरात के साथ फख्र नहीं करना चाहिए, उस पर आपको शर्मिंदगी और नदामत होनी चाहिए। तीसरी शर्त यह है कि जो गुनाह आपने किया है फौरन उस गुनाह को आप छोड़ दें, उस गुनाह को करना छोड़ दें। चौथी शर्त यह है कि फ्यूचर में, मुस्तकबिल में उस गुनाह को दोबारा ना करने का अपने दिल में मुकम्मल अज़्म करें कि अब ये गुनाह मैं कभी नहीं करूंगा। ये 4 शर्तें हुई। इसी तरह से अगर उस गुनाह का ताल्लुक बंदों के हुकूक से है तो बंदों के हुकूक को भी साथ में वापस करें। किसी का कोई माल मार लिया है, उसको वापस करें। किसी के साथ कोई ज्यादती किया है, जुल्म किया है, उससे माफी मांगें। तो बंदों के हुकूक अगर हैं तो उसमें बंदों के हुकूक की अदायगी भी जरूरी है, शर्त है तौबा की कबूलियत के लिए। अगर इन शर्तों के साथ कोई आदमी तौबा कर रहा है तो इंशाअल्लाह उसकी तौबा अल्लाह रब्बुल आलमीन जरूर कबूल करेगा। और अल्लाह ने ये वादा किया है कि अगर कोई तौबतुन नसूह, सच्ची तौबा करेगा तो मैं उसकी तौबा कबूल करूंगा। अब आपके पास उसके लिए कोई अलग से अलामत नहीं आएगी कि कोई जो है उसका सिग्नल है कि वो मिल जाएगा, हाँ मेरी तौबा कबूल हुई। अल्लाह ने जब वो बताया है कि इस तरह से आपको तौबा करना है, आपने तौबा कर लिया, अब अल्लाह पर भरोसा रखिए, तवक्कुल रखिए कि अल्लाह रब्बुल आलमीन आपकी तौबा को कबूल करेगा। अब उसकी बाज अलामतें बाज उलमा ने बताई हैं। जैसे उसकी एक पहचान ये हो सकती है कि आदमी ने जब तौबा कर लिया, अब तौबा के बाद उसकी जिंदगी पहले से बेहतर हो जाए। वो बहुत सारे गुनाह करता था, तौबा कर लिया, तौबा के बाद उसकी जिंदगी पहले से बेहतर हो गई। इंशाअल्लाह अब उम्मीद है कि उसकी तौबा सच्ची थी। तो आप दिल में ये वसवसा मत लाइए कि मैं तौबा किया हूं तो मुझे कैसे पता चले। भाई कैसे पता चलेगा? आपके पास वही थोड़ी आती है। आप नमाज पढ़ते हैं, आपको कैसे पता आपकी नमाज कबूल हुई? आप इसी उम्मीद में तो पढ़ते हैं कि अल्लाह ताला कबूल करेगा। कोई भी नेकी आप इसी उम्मीद में करते हैं कि अल्लाह रब्बुल आलमीन उस नेकी को कबूल करेगा। अब क्या जब उसके लिए कोई साइन, कोई अलामत आ जाएगी तभी आप मानेंगे कि कबूल हुई? अल्लाह रब्बुल आलमीन का वादा है कि वो नेकियों को कबूल करेगा, तौबा को कबूल करेगा। तो अल्लाह रब्बुल आलमीन पर एतमाद रखिए। बहुत शुक्रिया शेख। जी शेख, जी शेख, शुक्रिया शेख। जज़ाकल्लाह खैर, बारकल्लाह। मिराज, मैं आपको ऐड कराऊं अपना सवाल? अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाह। अस्सलाम रहमतुल्लाह। शेख सवाल ये है कि रास्ते में, रोड में वगैरह में अगर कोई मतलब गाड़ी वाला एक्सीडेंट कर दे, किसी आदमी को एक्सीडेंट कर दे या किसी जानवर को एक्सीडेंट कर दे, उसकी वजह से मर जाए या फिर जख्म हो जाए, तो मतलब कौन जामिन होगा? मतलब इसकी क्या क्या सूरतें हो सकती है और जामिन कौन होगा? ये बहुत तफसीली मसला है। मुख्तसर इसका जवाब ये है कि अगर कोई आदमी गाड़ी के नीचे आ गया या गाड़ी से एक्सीडेंट हो गया, उसकी वफात हो गई, तो ये कत्ले खता है। ये उमूमी हालात में कत्ले खता है, और कत्ले खता के अंदर जो है क़िसास नहीं है, बल्कि उसके अंदर दियत है। उसकी दियत 100 ऊंट है। अब 100 ऊंट की जो कीमत होगी, हालिया कीमत, वो कीमत अदा की जाएगी। लेकिन जाहिर है ये चीजें हमारे यहाँ मुमकिन नहीं है। हमारे यहाँ कोई इस्लामी कज़ा तो है नहीं
इस्लामी हुकूमत तो है नहीं कि कोई दियत देगा या कोई दियत लेगा, लेकिन बहरहाल शरई हुक्म यही है कि एक्सीडेंट से अगर किसी की वफात हो गई तो ये कत्ले खता है जिसके अंदर की दियत है, इल्ला ये कि सबूत से, शवाहिद से ये बात बिल्कुल वाज़े हो जाए कि जो गाड़ी चलाने वाला है उसकी जरा सा भी गलती नहीं है, बल्कि जो मरने वाला इंसान है मुकम्मल टोटल गलती उसकी है, तो फिर कोई जामिन नहीं होगा। लेकिन अगर गाड़ी चलाने वाले की जरा सा भी सी गलती है तो फिर ये कत्ले खता है, इसके अंदर दियत होगी। ये तो किसी इंसान के मरने की बात हुई। अगर कोई जानवर मरता है तो जाहिर है जानवर जो है का ताल्लुक माल से है, तो उस माल का वो जामिन होगा, जो आदमी एक्सीडेंट किया है वो उस माल का जामिन होगा। जी बहुत शुक्रिया शेख। जी भाई। शेख तो ये अगर आदमी एक्सीडेंट करता है तो जामिन मतलब जानवर तो मतलब जो जानवर का मालिक है उसकी ताअद्दी की वजह से जानवर रास्ते में आता है, तो उस सूरत में जामिन क्यों होगा? ऐसा तो जरूरी नहीं है कि उसी की ताअद्दी की वजह से आया है, ऐसा बिल्कुल जरूरी नहीं है। हो सकता है, कभी हो सकता है, ये भी हो सकता है जो आप कह रहे हैं, लेकिन जरूरी तो नहीं है। जैसे मान लीजिए किसी रोड के बारे में मारूफ है कि वहां पे जानवर आते जाते हैं, अब आप गाड़ी लेके जा रहे हैं उस रोड पे, तो आपकी जिम्मेदारी है कि आप जो है होशियार रहें, गाड़ी की स्पीड को आप जो है कंट्रोल में रखें, अपनी गाड़ी को आप कंट्रोल में रखें। फिर भी कई दफा ऐसा होता है, देखने में आता है कि गाड़ी वाले की गलती से उसने किसी जानवर को मार दिया, तो जरूरी नहीं है कि वो ताअद्दी जो है जो जानवर का मालिक है उसी की जानिब से हो, वो ताअद्दी ड्राइवर की तरफ से भी हो सकती है। बहुत शुक्रिया। बहुत शुक्रिया शेख। और एक सवाल कर सकता हूँ? कर लीजिए। शेख, इर्तिकाफ के बारे में एक सवाल के बहुत सारे लोग कहते हैं कि इर्तिकाफ रमजान के साथ खास है, तो क्या ये सुन्नत रमजान के साथ खास है या फिर दीगर अय्याम में किया जा सकता है? ये रमजान के साथ खास नहीं है। एतिकाफ रमजान के अंदर एतिकाफ की फजीलत ज्यादा है रमजान के आखिरी अशरे में। इंशाअल्लाह जब रमजान में हमारी स्ट्रीम इस पर होगी और एतिकाफ के मसले पर आएंगे तो और भी तफसील करेंगे, लेकिन खुलासा यह है कि रमजान में एतिकाफ दीगर अय्याम में एतिकाफ से ज्यादा अफजल है, और रमजान के आखिरी अशरे में एतिकाफ रमजान के दीगर अय्याम में एतिकाफ से ज्यादा अफजल है। वरना एतिकाफ साल में कभी भी किया जा सकता है। अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के एक सहाबी हैं, गालिबन अबू मसूद रज़ी अल्लाह ताला अन्हु, वो कहते हैं कि कुन्ना नमकुसु फिल मस्जिद अस्साआ वला नुरीदु इल्ला एतिकाफ, इस तरह के अल्फाज हैं उस असर के कि हम एक घड़ी के लिए मस्जिद में ठहरते हैं, हमारा मकसद एतिकाफ के सिवा कुछ नहीं होता है। तो एतिकाफ जरूरी नहीं है कि रमजान के अंदर हो, एतिकाफ रमजान के अलावा अय्याम में भी हो सकता है। अलबत्ता रमजान की खास बात है उसकी, रमजान के अंदर एतिकाफ की खुसूसी फजीलत है, वरना एतिकाफ दूसरे अय्याम में भी हो सकता है। जी जज़ाकल्लाहु खैर। बारकल्लाहु फीकुम। बहुत शुक्रिया भाई। अगले गेस्ट है सिस्टर, मैं आपको ऐड कर रहा हूँ, आप अपना सवाल करें। जी सिस्टर। अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाह। वालेकुम अस्सलाम व रहमतुल्लाह। शेख मेरा सवाल, जेरे नाफ के बाल निकालने के लिए औरत क्या ब्लेड का इस्तेमाल कर सकती है? बिल्कुल कर सकती है। इसकी कोई दलील शेख? दलील ये है कि असल इस्तिहदाद के अल्फाज आए हैं। इस्तिहदाद हदीस के जो अल्फाज हैं, इस्तिहदाद का माना ही वही होता है जो आप बता रही हैं। अच्छा, हमारे यहाँ ये हनफी मसलक वाले लोग हैं शेख, वो ना मतलब फैला रहे सब तरफ की नहीं कर सकते, इसलिए पूछ। उनके यहाँ हदीस कोई मैटर नहीं करती है। हाँ, हदीस मैं अगर आप कहें तो मैं हदीस आपको बता दूं, जाके उनको सुना दीजिएगा। हाँ उसी लिए चाहिए था शेख। जी एक सेकंड। जी जी अभी इंशाल्लाह शेख वो रिवायत पेश कर आप इसे शेख शॉर्ट क्लिप में ऐड कर दीजिएगा ना। जी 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 इंशाल्लाह। मैं देखिए जी
دیکھیے صحیح بخاری کی روایت ہے, میں آپ کو جو ہے اس کا نمبر بتا دیتا ہوں, اس میں تفصیل ہاں کرنے کی ضرورت نہیں ہے. 5079 صحیح بخاری کا نمبر ہے 5079 اور مسلم 715. ایک سیکنڈ, جی ہاں یہی نمبر ہے جو میں نے بتایا 5079 اور مسلم میں 715. اور ایک دوسرا سوال تھا شیخ, الفاظ ہیں وَتَسْتَحِدُّ الْمَغِيبَةُ, تستحد استحداد اسی کو کہتے ہیں. ٹھیک ہے جزاک اللہ خیر شیخ. ایک اور سوال پوچھو شیخ. جی بولیے. یہ اوریو بسکٹ کے حوالے سے تھا کہ اوریو بسکٹ کھانا منع ہے, یہ بات صحیح ہے؟ اب اوریو بسکٹ دیکھا تو ہے میں نے کبھی کھایا نہیں ہے, دیکھتا ہوں مارکیٹ میں بکتی ہے, بچے کھاتے ہیں, ہمارے گھر میں بھی بچے کھاتے ہیں. لیکن کیوں منع ہے؟ منع ہونے کے لیے کوئی دلیل چاہیے, کیونکہ کھانے پینے والی چیزوں میں اصل تو یہ ہے کہ جائز ہے, تمام چیزیں جائز ہیں. اب اگر کوئی کہتا ہے کہ فلاں بسکٹ کھانا جائز نہیں ہے تو پھر اسے یہ بتانا پڑے گا کہ اس کے اندر عدم جواز کا کیا وجہ ہے. ہاں اگر ایسی کوئی چیز وہ بتاتا ہے جو حقیقت میں وجہ ہے ہماری شریعت میں عدم جواز کی تو ٹھیک ہے, تو اس کو بتانا پڑے گا کیوں ناجائز ہے وہ اوریو بسکٹ. کچھ بتایا ہے اس نے؟ آپ اس کی تحقیق کر سکتے ہیں. نہیں تو نہیں, ان لوگ بولتے کہ کوئی مطلب وہ جانور کی چربی رہتی ہے, کچھ خنزیر کی وغیرہ, ایسا سنا ہے. تو نہیں, تو جو کہتا ہے ناجائز ہے تو تحقیق کر کے اس کو ہمیں بتانا چاہیے. جس نے بولا ہے اس سے پوچھیے کہ تحقیق کیا ہے. ٹھیک ہے شیخ, ایک بات یہ پوچھنی تھی آپ سے, شیخ نسیم مدنی سے, کہ کوئی اگر ایسے سوالات ہیں جو سوشل میڈیا پر اس میں نہیں پوچھ سکتے, سوشل پلیٹ فارم پر, تو کیا آپ سے پرسنلی پوچھ سکتے ہیں؟ جی پوچھ سکتے ہیں, میسج کر کے, فون کر کے نہیں. انشاءاللہ شیخ, جزاک اللہ خیر شیخ. بارک اللہ. لیکن سب سے بہتر طریقہ سسٹر اس کا یہی ہے نا کہ آپ ہمارے ہیلپ لائن نمبر پر میسج کر دیں, انشاءاللہ ہم لوگ شیخ کو بھیج کر کے شیخ سے اس کا جواب آپ کو دلوا دیں گے. بہت شکریہ. اصل میں کچھ لوگ مانگتے ہیں شیخ آپ کا نمبر, لیکن ہم لوگ یہاں سے اصل میں دیتے اس لیے نہیں ہے نا کہ آپ پریشان ہو جائیں گے, پھر آپ کو پریشان. میں گزارش کرتا ہوں, کوئی بھی, بہت سارے لوگوں کے پاس ہے نمبر, بہت سارے لوگ کرتے ہیں, تو بس یہ اتنا دماغ میں رکھنا چاہیے کہ اگر جواب نہیں گیا تو آپ کو اسے دل پہ نہیں لینا چاہیے. ابھی فون کال نہیں اٹھا یا جو ہے رپلائی نہیں گیا اس کا واٹس ایپ پہ, کیونکہ میسیجز بہت زیادہ ہوتے ہیں, اور یہ اگر میں 24 گھنٹہ بھی کروں تو شاید ممکن نہ ہو, ہماری اور بھی ذمہ داریاں ہوتی ہیں, پڑھنا لکھنا اور بہت سارے کام ہوتے ہیں. تو جتنا ہو سکتا ہے اتنا جواب دیتے ہیں, بہت زیادہ دیتے ہیں الحمدللہ. عام طور سے میں ناظرین کو ہم لوگ یہی سمجھاتے ہیں شیخ کہ اگر ایسے سب کو نمبر دینے لگے تو پھر شیخ کو سوال و جواب کے علاوہ کوئی کام نہیں بچے گا پھر. ہاں لیکن پھر بھی کرتے ہیں الحمدللہ, آپ دے سکتے ہیں, بس ان کو یہ تاکید کریں کہ آپ میسج کریں, کوشش کریں کہ فون نہ کریں, فون سے زیادہ ڈسٹرب ہوتا ہے. ٹھیک ہے شیخ. سمیر, میں آپ کو ایڈ کر رہا ہوں, آپ اپنا سوال کریں. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. سر میرا سوال تھا, میرے والدہ کا حقیقہ کرنا ہے اور ان کا کوئی سرپرست نہیں ہے. میرے والد کا بھی انتقال ہو گیا, وہ خود اپنے پیسے سے ان کا حقیقہ کر سکتی ہے کیا؟ بھائی اگر اصل عقیقہ یہ ذمہ داری ہے, باپ کی ذمہ داری ہوتی ہے. عقیقہ کرنا ویسے بھی سنت موقدہ ہے, واجب تو ہے نہیں صحیح قول کے مطابق, جو کہ باپ کی ذمہ داری ہوتی ہے. اگر باپ نے نہیں کیا ہے تو بعد میں بہت زیادہ اس کا مطلب نہیں بنتا ہے. یہ مسئلہ علماء کے یہاں بہت اختلافی رہا ہے کہ کیا کوئی انسان اپنی جانب سے اپنا عقیقہ کر سکتا ہے اگر اس کے والدین نے نہیں کیا ہوا ہے تو. اس سلسلے میں بعض لوگ ایک ضعیف روایت بھی پیش کرتے ہیں کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنا عقیقہ کیا, وہ روایت ضعیف ہے, وہ ثابت نہیں ہے. تو نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے یہ چیز ثابت نہیں ہے, لیکن بہت سارے علماء کرام نے اس کی اجازت دی ہے, یہ کہہ کر کے اجازت دی ہے کہ گویا کہ آپ کے والد کے اوپر جیسے کوئی قرض ہو, وہ ادا کرنے سے پہلے گزر گئے ہوں تو آپ اس کو ادا کر دیں. تو اس اعتبار سے بہت سارے علماء نے اجازت دی ہے کہ کوئی انسان کر سکتا ہے, لیکن یہ اتنا اہم نہیں ہے کہ اس کے لیے پریشان ہوا جائے. یہ واجب تو ہے نہیں کہ آپ کے والد گنہگار ہوں گے یا آپ گنہگار ہوں گے, اور مسئلہ اتنا شدید اختلاف والا ہے
تو اس میں بہت زیادہ اس کا اہتمام کرنے کی ضرورت نہیں ہے. اور یہ اسلاف سے بہت زیادہ مطلب اس سلسلے میں آپ کو یہ مسئلہ بہت زیادہ ملے گا بھی نہیں اسلاف کے ہاں, تو وہ اس کا اہتمام نہیں کرتے تھے. بہرحال اگر وہ کرنا چاہتی ہیں تو کر دیں, جیسا کہ میں نے بتایا بعض علماء کا قول اس میں موجود ہے, لیکن اس میں بہت زیادہ اہتمام کرنے کی یا اس مسئلے کو بہت زیادہ اہمیت دینے کی ضرورت نہیں ہے. جی سر, اور ایک سوال یہ ہے, کیا میرے امی میرا حقیقہ کرنا چاہے تو کر سکتے ہیں یا نہیں؟ میرے والد کا انتقال ہو گیا ہے. ہاں نہیں, کر سکتی ہیں انشاءاللہ. جو بات میں نے یہاں پہ کہی, ابھی تھوڑی دیر پہلے کہی, وہی بات یہاں پہ بھی لاگو ہوتی ہے. جی جزاک اللہ. ٹھیک ہے, بہت شکریہ. اور اس کے بعد میں اگلے گیسٹ کو ایڈ کر رہا ہوں, امریکہ میں آپ کو ایڈ کر رہا ہوں. السلام علیکم. آپ سے یہ سوال پوچھنا تھا کہ جو نبیز ڈرنک واٹر ہوتا ہے اس کو کیسے بنایا جاتا ہے اور کن کن چیز سے وہ بنتا ہے؟ کیا چیز؟ نبیز ڈرنک واٹر. نبیز کیسے؟ دیکھیے بھائی, نبیز بہت طرح کی چیزوں سے بنایا جاتا ہے. اس زمانے میں تو اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے زمانے میں نبیز کا جو ذکر ملتا ہے عام طور سے کھجور سے نبیز بنائی جاتی تھی. کھجور سے, جو سے, اس کے اندر کشمش بھی ڈالتے ہیں. وہ طریقہ کیا ہوتا ہے, کھجور کو آپ پانی میں آپ نے رکھ دیا کافی لمبے ٹائم تک, اب کھجور کا جو عرق ہے وہ پانی کے اندر آ گیا, اتر گیا, تو وہی نبیز ہوتا ہے. تو عموماً نبیز یہ کھجور سے بنائی جاتی تھی, کشمش سے بنائی جاتی تھی. اس زمانے سے اور مختلف چیزوں سے بھی لوگ بناتے ہیں, اور اس کے الگ الگ نام بھی ہیں. میں نے سعودیہ کے اندر بعض اس طرح کے مشروبات دیکھے ہیں, ان کو نبیز تو نہیں کہتے وہ, لیکن تقریباً طریقہ وہی ہوتا ہے. جیسے ایک مشروب ہوتا ہے سوبیا بولتے ہیں, وہ اسی طرح کی چیزوں سے بنائی جاتی ہے. اور اس کے بارے میں بھی یہ کہا جاتا ہے کہ اگر اس کو 4-5 دنوں تک آپ رکھ دیں فریج میں یا کہیں پر بھی, تو اس کے اندر نشہ آ جائے گا. یعنی جس دن بنے گا اسی دن پینا ہے, اس دن پیئیں گے تو بہت اچھی چیز ہے وہ, اس کے بعد اس میں نشہ آ جائے گا. تو نبیز بھی شکل ایسے ہوتی تھی, وہ کھجور کا عرق پانی کے اندر اتر جاتا تھا, اس کو پیتے تھے. اگر اس کو لانگ ٹائم تک رکھ دیں گے تو اس کے اندر نشہ پیدا ہو جائے گا. تو ایسا ضروری نہیں ہے کہ نبیز یہ کھجور ہی کا ہو, کھجور کا بھی ہو سکتا ہے, کسی اور پھل کا ہو سکتا ہے. جیسے بھائی پکوان ہوتے ہیں, وہ ایک طرح کا ڈش ہے, سمجھیے ایک مشروب ہے. تو جیسے پکوان کئی چیزوں کے بنتے ہیں, اسی طرح وہ مشروب بھی کئی چیزوں کا بن سکتا ہے. بہت شکریہ. تو میں ایک حدیث میں پڑھا تھا کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم جب رات میں ڈالتے تھے تو وہ صبح میں پی جاتے ہیں, تو جب صبح میں بنا دیتے ہیں تب وہ شام تک رات تک وہ پی جایا کرتے تھے. تو رات میں کب تک آپ یہ بنا سکتا ہے؟ میرے بھائی وہ ایک کھانا ہے, ایک مشروب ہے, ایک ڈرنک ہے, ٹھیک ہے. اب آپ کو اس ڈرنک کو اس حالت میں پینا ہے کہ اس میں نشہ پیدا نہ ہو, اور جو بنائے گا پیے گا اسے اس بات کا تجربہ ہوگا کہ میں اس کو کتنے ٹائم تک رکھوں گا تو اس میں نشہ نہیں آئے گا. تو ایسا نہیں ہے کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے رات میں بنایا صبح پی لیا, تو آپ کو بھی رات کو بنا کے صبح پینا ہے. ایسا نہیں کہ یہ سنت ہے, یہ کوئی عبادت ہے. وہ ایک ڈش, جیسے کوئی ڈش ہوتی ہے, کوئی مشروب ہوتی ہے الگ الگ سماج اور معاشرے میں, تو اس زمانے میں وہ مشروب کی وہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی یا عام لوگوں کی. تو آپ کو اس میں نشہ پیدا ہونے سے پہلے پی لینا ہے بس. اب اس کی قید نہیں ہے کہ آپ کو صبح میں پینا ہے کہ شام میں پینا ہے. اور آپ سے ایک دوسرا سوال تھا کہ اسٹاک مارکیٹ کے اندر جو شارٹ سیلنگ ہوتی ہے وہ حلال یا حرام ہے؟ اس کی صورت کیا ہوتی ہے؟ جیسے کہ وہ آدمی کیا کرتا ہے, وہ مان لیجیے اگر اس کو لگے گا کہ کمپنی کا شیئر گرنے والا ہے تو وہ نا کسی سے ادھار لے لے گا. دیکھیے بھائی, اگر میں کمپنی کا شیئر ایک اسٹریم ہوئی تھی, ترقی نام سے جو اسٹریم ہوتی ہے اس میں i+ میں, تو اس اسٹریم میں بھی تھا, اور بہت تفصیل سے اس کا تجزیہ کیا تھا وہاں پر ہم نے بھی, اور بھی جو پینلسٹ تھے انہوں نے. یہ شارٹ سیلنگ کس کو کہتے ہیں, اس کی جائز شکل کیا ہو سکتی ہے, ناجائز شکل کیا ہو سکتی ہے, آپ وہ والی اسٹریم دیکھ لیں, اس میں بہت تفصیلات ہیں. چونکہ اس کو 2 لائن میں ہم نہیں کہہ سکتے, کیونکہ اس میں جائز ناجائز دونوں طرح کی شکلیں ہوتی ہیں. جائز طریقے سے کیا جائے تو جائز بھی ہو سکتا ہے, لیکن موجودہ دور میں عموماً جو ناجائز شکلیں ہیں وہی رائج ہیں.
IPS TV पर ना तरक्की के जो स्ट्रीम्स है उसकी लाइव स्ट्रीम के प्ले लिस्ट में आप चले जाएंगे ना, तो वहां पर आपको शेयर मार्केट पर मिल जाएगा, वहां पर आप देख सकते हैं उसको। जज़ाकल्लाह खैर शेख। बहुत शुक्रिया। इसके बाद मैं अगले गेस्ट को ऐड कर रहा हूँ, जुमन। आप अपना सवाल करें, इसके बाद मैं रमजान को ऐड करूंगा। जी जुमन। अस्सलाम वालेकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। जी जुमन भाई। शेख मेरा ये सवाल है कि जो अल्लाह के नबी 15 साबान में आप कब्रिस्तान पे गए थे, अम्मा ऐसा रिवायत करती है, तो इसके बारे में वजाहत करें तो क्या इस बुनियाद पर मांगना सही है? एक कायदा है शरीयत में कि मा वक़ा इत्तिफाक़न ला यकूनु दलीलन। क्या अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ये आदत थी कि 15 शाबान की रात को आप कब्रिस्तान जाते थे? अगर ऐसा कि नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम गए और वही तारीख थी, तो इसका ये मतलब नहीं है कि अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उस तारीख का इंतखाब करके आप गए थे। ये इत्तिफाकिया ना होती, ये चीज अगर ये चीज इत्तिफाकिया ना होती, ये चीज कसदन होती, तो अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम दूसरे सालों में भी उसका एहतमाम करते। दूसरी बात, सहाबे किराम भी उसका एहतमाम करते। भाई सहाबे किराम अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को इतने गौर से वाच करते थे, छोटी छोटी हरकतें भी वो नोट करते थे और उस पर अमल करते थे। तो क्या सहाबे किराम ने भी ऐसा किया? नहीं, ऐसा नहीं किया। इसका और नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की आदत थी कि कब्रिस्तान आप जाया करते थे, और हम आपको भी यही कहते हैं कि आपको भी जाना चाहिए। गाहे गाहे कब्रिस्तान आपको जाना चाहिए और वहां जाके सलाम करना चाहिए और वहां जो मदफून है उनके लिए दुआ करना चाहिए। ये नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सुन्नत है और नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उसकी तरगीब दी है, तो ये काम करना चाहिए। लेकिन यहां 15 शाबान की रात की बात कहां से आई? अगर 15 शाबान की रात को जाना ये सुन्नत होता या मशरू होता, तो नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ऐसा किए होते, सहाबे कराम को इसकी तरगीब दी होती और सहाबे कराम ने भी ऐसा किया होता। लिहाजा जो कुछ हुआ ये इत्तेफाकी है, ये प्री प्लान नहीं है कि 15 शाबान को जाना है। बहुत शुक्रिया शेख। जी शेख जज़ाकल्लाह। दूसरा सवाल मेरा ये है, एक शख्स का है कि अगर उसकी अहलिया बार बार लड़ाई करती है, झगड़े करते हैं और बार बार अपने घर चली जाती है, तो ऐसे में क्या किया जाए शेख? जी शेख अरशद, इसका जवाब आप दीजिए प्लीज। शेख अरशद का जवाब शायद ये होगा कि अगर आपको इसका कोई नुस्खा मिले तो भी बताइएगा। मेरे भाई देखिए, मियाँ बीवी के दरमियान इख्तिलाफात हो सकते हैं, ये बहुत नॉर्मल और नेचुरल बात है। बस इसमें अहम बात यह है कि अगर इख्तिलाफात हों, चाहे कोई छोटा इख्तिलाफ हो या बड़ा इख्तिलाफ हो, तो उसे हल कैसे किया जाए। अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के घर के अंदर भी इस तरह की छोटी मोटी चीजें हुई हैं, ये साबित है। लेकिन आप देखिए कि नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम उसको कैसे हल करते थे। अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने औरतों के बारे में क्या कहा? इस्तौसू बिन्निसाए खैरा। औरतों के बारे में अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने वसीयत की कि जो है उनके साथ खैर का मामला करो। औरतें टेढ़ी पिछली से पैदा की गई हैं, नाक़िसातुल अक्ल होती हैं, तहम्मुल आपको करना पड़ेगा। तो एक जानिब तो अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने मर्दों को समझाया कि आपको तहम्मुल करना पड़ेगा, इस तरह की हरकतें उनकी जानिब से सरजद होंगी, अगर आप तहम्मुल नहीं करेंगे तो आपका घर नहीं चल पाएगा। दूसरी जानिब औरतों को भी समझाया कि तुम्हारे शौहरों की इताअत तुम्हारे ऊपर वाजिब है, उनका अदब करना, एहतराम करना, उनकी इज्जत करना। तो जब मियाँ बीवी दोनों अपने अपने हुकूक को समझेंगे तो ये इख्तिलाफात आसानी के साथ खत्म हो सकते हैं। और कभी कभी इख्तिलाफ का हो जाना ये कोई गैर तबीई बात नहीं है, ये बिल्कुल हो सकता है। तो जहां पर इख्तिलाफ हो वहां पर चाहिए मियाँ बीवी को कि दोनों ही जो तालीमात हैं अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की मियाँ बीवी से मुताल्लिक, उन तालीमात पर दोनों अमल करें और उसको हल करें। फिर भी नहीं हल हो रहा है तो फिर दूसरों को इन्वॉल्व करें, बीवी अपने घर वालों को इन्वॉल्व करे, शौहर अपने घर वालों को इन्वॉल्व करे, जैसा कि कुरान की तालीम है। और अगर फिर मसला नहीं हल होता है आखिर में कि अब नहीं, इख्तिलाफात इस हद तक बढ़ गए हैं कि हो ही नहीं सकते हल, कोई सूरत नहीं है,
تو پھر اس کا حل بھی شریعت نے بتایا ہے. لیکن اس والے حل پر, طلاق والے یا جدائی والے حل پر بالکل لاسٹ آپشن اس کو رکھنا چاہیے. چھوٹے چھوٹے جو اختلافات ہیں کوشش کرنی چاہیے کہ اس کو شارٹ آؤٹ کر لیا جائے اور حل کر لیا جائے. جی بہت شکریہ شیخ, جزاک اللہ خیر. بہت شکریہ رومن صاحب, جزاک اللہ خیر. اس کے بعد رمضان میں آپ کو ایڈ کراؤں, آپ اپنا سوال کریں. جی السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. جی پچھلی بار میں آیا تھا تو میں نے پبلک کو بھی متعارف کرایا تھا اہل حدیث منہج سے. تو اب میرا سوال یہ ہے کہ یہ تو 4 اصول کو اڈاپٹ کرتا ہے ہر معاملوں کے اندر, قرآن سنت اجماع اور اجتہاد. قرآن و سنت کے اندر کیا عید میلاد النبی کا کہیں ذکر ہے؟ نہیں, عید میلاد النبی اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے کبھی نہیں منایا, صحابہ کرام نے کبھی نہیں منایا, سلف صالحین نے کبھی نہیں منایا, اس لیے یہ ہماری شریعت کا حصہ نہیں ہے عید میلاد النبی. اب اگر پبلک اس میں اجتہاد کرے گی کیا ان کو اس کا اجر ملے گا؟ نہیں, بالکل اجر نہیں ملے گا. تو امام ابن تیمیہ نے اقتداء الصراط المستقیم میں لکھا کہ ان اجتہاد میں ان کو ثواب. اجتہاد پہ ثواب کی بات انہوں نے نہیں کہی, آپ جھوٹ بول رہے ہیں. وہ عبارت میں نے بھی پڑھی ہوئی ہے. انہوں نے کہا ہے کہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے جو محبت کا یہ جذبہ ہے, اس جذبے پر انہیں اجر مل سکتا ہے. اور دوسری بات, انہوں نے دوسروں سے نقل کیا ہے. آپ یہاں سوال کرنے آئے ہیں یا ابن تیمیہ کی کلاس لینے آئے ہیں؟ ابن تیمیہ ہمارے لیے کوئی نبی رسول تھوڑی ہے. اگر تھوڑی دیر کے لیے ہم 1 منٹ کے لیے مان لیتے ہیں, 1 منٹ کے لیے ہم مان لیتے ہیں کہ ابن تیمیہ نے غلطی کی ہے, تو خلاص غلطی کی ہے تو کی ہے انہوں نے. اگر جب آپ غلطی کی ہے, منہج کی اتنی تعریف کر رہے ہیں تو آپ کو اہل حدیث کا منہج پتا ہونا چاہیے. اہل حدیث کا منہج یہ ہے کہ ابن تیمیہ ہو, ابن القیم ہو, کوئی بھی ہو, اگر غلطی ہوئی ہے ان سے تو ہم اس غلطی کو جسٹیفائی نہیں کریں گے. وہ انسان ہے, ان سے غلطی ہوئی ہے. کیا آپ بحیثیت اہل حدیث کیا آپ تقلید کرتے ہیں؟ تقلید نہیں کرتے آپ, یہ مجھے پتا ہے. لیکن جہاں امام ابن تیمیہ کی بات آتی ہے وہاں آپ بوانگے تول تقلید کرنا شروع کر دیتے, تو یہ کیا ماجرا ہے؟ ارے میرے بھائی کیوں جھوٹ بول رہے ہو, منہ بھر بھر کے جھوٹ بول رہے ہو سامنے ہی. ابھی ہم کہہ رہے ہیں آپ کو کہ ابن تیمیہ جہاں استاد کے غلطی جھوٹ کرتے ہیں نقل کر رہے ہیں شیخ, وہ بھائی جھوٹ نہیں بول رہے ہیں. ارے سن بھائی, ارے سنو یار, استاد کے جھوٹ نقل کر رہے ہیں. سنو. ابھی جسٹ 10 سیکنڈ پہلے میں نے بولا کہ ابن تیمیہ سے اگر غلطی ہوگی تو ہم کبھی جسٹیفائی نہیں کریں گے, ہم کہیں گے ابن تیمیہ غلطی پر ہیں. اتنی بڑی جرات کر کے میں بول رہا ہوں اور کہہ رہے ہو کہ ابن تیمیہ یہاں پر غلط ہے امام ابن تیمیہ. ارے میرے بھائی, شیخ نے پہلے ہی بول دیا. ارے چلا کہ اگر ایک مان بھی لیا جائے نا کہ ابن تیمیہ نے اگر وہ بات کہی ہے تو شیخ پہلے ہی بول رہے ہیں کہ ابن تیمیہ کی, پھر ہم کہیں گے کہ بھئی وہ غلط ہے. ارے شیخ, میں ایسے 10 مسائل آپ کو گنا سکتا ہوں جہاں پر باقاعدہ, جیسے میں ایک ٹیچر ہوں, میں پڑھاتا ہوں طلبہ کو, فقہ پڑھاتا ہوں. ایسے متعدد مسائل آتے ہیں جہاں پر ہم ابن تیمیہ پر رد کرتے ہیں کہ یہاں پر ابن تیمیہ کا موقف صحیح نہیں ہے, اس وجہ سے. ہم مقلد کیسے ہو سکتے ہیں ابن تیمیہ کے؟ پر امام ابن تیمیہ غلط ہو رہا ہے. یہ ٹائم ویسٹ کرنے آئے ہمارا. کیسا ہے نا, دیکھیے کیسا ہے نا, آپ اپنے استاد کے جو جھوٹ آپ کے استاد نے آپ کو سکھائے ہیں وہی آپ یہاں آ کر کے نقل کر رہے ہیں. آپ پہلے جو ہے اپنے استاد کی حیثیت علماء کے درمیان میں معلوم کر لیں. دیکھیے ضرور یہاں پر آ کر کے ہم ایک لائن میں پھر آپ کو اپنا منہج بتا رہے ہیں کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو چھوڑ کے اس امت میں کوئی ایسا نہیں ہے کہ جس کی ہم ہر بات کو لے لیں. اگر اس کی بات کتاب و سنت کے موافق ہوگی تبھی لیں گے, اگر اس کی بات کتاب و سنت کے موافق نہیں ہوگی ہم ادب اور احترام کے ساتھ اس کی بات کو چھوڑ دیں گے. یہ ہمارا منہج ہے. جیسا کہ امام مالک کا جو قول ہے, کل یؤخذ من قوله ويرد الا صاحب هذا القبر, یہی ہمارا منہج ہے. اب اس کے بعد زبردستی آ کے تھوپ رہے ہو کہ ابن تیمیہ کے مقلد ہو. بھائی کہاں ابن تیمیہ؟ ہم کسی کی تقلید نہیں کرتے. کوئی عالم, آپ کسی ایک عالم کا نام بتا دیجئے, ہم آپ کو بتائیں گے کہ ہم ان پر رد کرتے ہیں بعض مسائل میں. آپ مانیے, آپ اس چیز کو علی اعلان کہیں کہ ان سے بلنڈر ہوا یہاں پہ کہ انہوں نے عید میلاد النبی کیا کر رہے ہیں. پھر میرے بھائی ابھی سوشل میڈیا پر بیٹھ کر کے, اس اسٹریم میں بیٹھ کر کے اتنے لوگوں کے سامنے ہمیشہ کے لیے وہی تو بات شیخ کہہ رہے ہیں. آپ کو بات سمجھ میں آ رہی ہے آپ کو تھوڑی سی کہ شیخ اس بدعت پر نہیں, مگر اس ایسا سنو پہلے سنو ایک بات. پہلے امام ابن تیمیہ کی وہ عبارت لاؤ ہمارے سامنے. ہو سکتا ہے آپ جھوٹ بول رہے ہو. ہاں وہ عبارت لاؤ. ہاں
बताओ, मैं खोल रहा हूँ, मेरे सामने लाइब्रेरी है इस वक्त, बताओ कहाँ है वो इबारत। जी दारुस्सलाम वालों ने छापा हुआ है, पेज नंबर 73 है। अच्छा, कौन सी किताब? इक्तिदाउस सिरातिल मुस्तकीम। इक्तिदाउस सिरातिल मुस्तकीम। शेख वो उर्दू तर्जुमे की बात कर रहे हैं, उर्दू तर्जुमा, उर्दू बोल रहे हैं आप, उर्दू तर्जुमे के एतबार से आप बता रहे नंबर, पेज नंबर, उर्दू तर्जुमे के एतबार से वो पेज नंबर बता रहे शेख। वो किताब अरबी में है। अब आपसे क्या बात करें भाई, उर्दू किताबें पढ़ने का टाइम नहीं मिलता है। अभी अरबी किताबें इतनी पढ़ी हुई हैं, उनको मैं नहीं पढ़ सका हूं, उर्दू में कैसे जाएं? अरबी में बताइए, इब्ने तैमिया ने अरबी में लिखी है किताब, अरबी से उसका हवाला दीजिए, या आप कोई एक जुमला बताइए, मैं सर्च कर लूंगा, मेरे पास मकतबा शामिला है। जी उसमें लिखा है कि इस बिदअत पर नहीं, मगर भाई वो उर्दू नहीं समझते थे इब्ने तैमिया, अरबी में लिखा है उन्होंने, अरबी में एक जुमला बताइए ताकि मैं सर्च करूं। जी अरबी में तो नहीं पता है। पता क्या है तो फिर मतलब आप देखिए 4-5-6 मिनट तो आपने ले लिया हमारा, आप क्यों है मतलब अजीब तरह की। देखिए ठीक है शेख, मैं आपको बैक स्टेज रख रहा हूँ, मैं आपको इंशाल्लाह वो इबारत मिलेगी तो उस पर हम लोग बात करेंगे। अरे शेख वो इबारत मैं देख चुका हूँ, मैं जानना चाहता हूँ कि इनका मबलग़ इल्म क्या है। पता है उसमें क्या लिखा हुआ है? उसमें वो नहीं लिखा है जो आप कह रहे हैं, झूठ बोल रहे हैं आप। पता है क्या लिखा है? तो इसीलिए मैं कह रहा हूँ वो इबारत आप लाइए ना, अगर आपने जाहिर पढ़ा होगा तो इबारत लाइए। वो आपने पढ़ा है वो इबारत, आपने खुद पढ़ा है बजाते उस किताब से? पढ़ी है जी, मेरे दोस्त के साथ मैंने पढ़ी है, मुबैयना दोस्त है मेरे। दोस्त तो बताइए ना, हाँ तो बताइए वो इबारत, तर्जुमा नहीं, इब्ने तैमिया की अरबी इबारत बताइए। अरबी इबारत भी देखी ना, वर्ड बाय वर्ड देखी हमने अरबी इबारत। तो फिर ऐसा है, अगली स्ट्रीम में वो इबारत लेके आ जाइएगा, लेकिन अरबी में, उर्दू यहाँ काबिल कबूल नहीं है। इब्ने तैमिया की किताबें अरबी में है, अरबी लेके आइए आप। ठीक है, अरबी करना जी, अगली बार जो मैं बैक स्टेज होगा मुझे पोर्ट भी करना। हाँ लेकिन वो किताब अरबी में लेके आना और फिर पढ़ के यहाँ पे सुनाना पड़ेगा उसको जी इंशाल्लाह। फिर आप रिवर्ट चलिए। अंसार अहमद, जल्दी से अपना सवाल करें अंसार। जी अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम व रहमतुल्लाहि व बरकातहू। जी सर, मेरा सवाल जुमे की नमाज से है कि अगर कोई इंसान जुमे की नमाज में देर से पहुंचा और इमाम साहब तशहुद में बैठे हैं तो वो तशहुद में शामिल हो गया, तो अब वो इंसान जुमे की नमाज 2 रकात पढ़ाएगा या वो ज़ोहर की नमाज पढ़ाएगा? क्या कहा शेख इन्होंने? भाई का सवाल ये है कि कोई जुमा में इमाम के साथ तशहुद में जाकर के मिल जाए और तो अब वो क्या पढ़ेगा, जुमा पढ़ेगा या ज़ोहर पढ़ेगा? सही कौल के मुताबिक वो ज़ोहर पढ़ेगा, क्योंकि जुमा पाने के लिए 1 रकात कम से कम पाना जरूरी है। मन अदरका अर्रुकू मिन अर्रकाति सानिया मिन यौमिल जुमा फक़द अदरकल जुमा, या मन अदरका रकात मिनल जुमा फक़द अदरकल जुमा, इस तरह के मुख्तलिफ तरह के अल्फाज हैं। तो जुमा की नमाज पाने के लिए जुमा में कम से कम 1 रकात मुकम्मल पाना आपका जरूरी है, तभी आप जुमा की नमाज आपको मिली। अगर उतनी नहीं मिली, 1 रकात से कम मिली, तो फिर आप ज़ोहर की नमाज पढ़ेंगे। जी ठीक है, शुक्रिया। जी जी ठीक, शुक्रिया। इसके बाद मैं अगले गेस्ट को ऐड कर रहा हूँ, उबैदुल्लाह खान, आपको ऐड कर रहा हूँ, आप अपना सवाल करें। अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। बोला ना, ये जब बच्चा पैदा हो पेट में, माँ के पेट में रहता है, जब भी वो कितने साल जिएगा उसकी उम्र लिख दी जाती है, अल्लाह ताला लिख देते बोल के बोलते हैं भाई। तो फिर बाद में ये भी बोलते हैं कि नेकी और दुआओं से उम्र लंबी भी होती है। तो ये जो बाद में फिर पहले ही वो लिख दिया जाता है या फिर जब बाद में चेंज कर हो जाता है क्या? अगर नेकी और दुआओं से उम्र लंबी हुई तो? वाज़ेह है सवाल वाज़ेह, बिल्कुल वाज़ेह। देखिए एक यहाँ पर एक पॉइंट आप समझ लेंगे तो इंशाल्लाह फौरन वो जो आपके सामने इश्काल है वो दूर हो जाएगा। तकदीर 2 तरह की होती है। एक तकदीर वो है जो लौहे महफूज में लिखी हुई है, उसके अंदर कोई चेंजिंग नहीं होती है, वो जो लिखी हुई है वही होगा। और एक तकदीर वो है जो तकदीर मुअल्लक या मुख्तलिफ तरह का उसका नाम देते हैं उलमा। तकदीर मुअल्लक का मतलब ये हुआ कि अल्लाह ताला ने किसी चीज को किसी चीज
پر معلق بنایا, کسی چیز پر ڈیپینڈ بنایا, ایسا کرو گے تو ایسا ہوگا. لیکن اللہ کو چونکہ پتا ہے کہ آپ کیسا کرو گے اور کیسا ہوگا بعد میں, اسی لیے لوح محفوظ میں وہ تقدیر لکھی ہوئی ہے نہائی شکل میں کہ ایسا ہی ہوگا. تو جو لوح محفوظ میں لکھا ہے وہ نہیں بدل سکتا. جو تقدیر معلق ہے اس کے بدلنے کی بات کی گئی ہے. ایک تفسیر اس کی یہ ہے. دوسری تفسیر اس کی یہ ہے کہ جو عمر میں زیادتی اور اضافے کی بات حدیث میں کی گئی ہے کہ فلاں فلاں صلہ رحمی کرنے سے عمر میں زیادتی ہوتی ہے یا فلاں کام کرنے سے عمر میں زیادتی ہوتی ہے, اس زیادتی کا مطلب ہے کہ آپ کی عمر تو نہیں بڑھے گی لیکن اس کے اندر برکت بڑھ جائے گی, یا آپ کے مرنے کے بعد آپ کو لوگ زمانے تک یاد رکھیں گے تو گویا کہ آپ زندہ ہیں, آپ کے لیے دعائیں کریں گے گویا کہ آپ زندہ ہیں. ایک عمر بڑھنے کا مطلب یہ نہیں ہے کہ جو لوح محفوظ میں ہے وہ بدل جائے گا, وہ نہیں بدلے گا. جی بھائی. جی عبید اللہ بھائی, بات سمجھ میں آئی آپ کے؟ ہاں سمجھتے ہیں, آگے شکریہ مولانا, جزاک اللہ خیر. اور اس کے بعد میں آہل کو ایڈ کروں. السلام علیکم شیخ, میرا نام آہل ہے, میں 10 سال کا. جی جی اور ٹھیک ہے, شاید ریموو ہو گئے. سارا, میں آپ کو ایڈ کروں, آپ اپنا سوال کریں جلدی سے. جی سارا, میں نے آپ کو ایڈ کیا, آپ کو آواز آ رہی ہے تو انمیوٹ کریں اور جلدی سے اپنا سوال پوچھیں. ٹھیک ہے, شاید اویلیبل نہیں ہے. عبدل. السلام علیکم. وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. جی فرمائیں عبدل بھائی. شیخ آواز آ رہی ہے؟ جی جی آ رہی ہے آپ کی آواز. آپ کی آواز کٹ جا رہی ہے بھائی. عبدل بھائی آپ کی آواز چیک کیا, اس کا بعد میں چیک کیا, آپ کی آواز کٹ گئی تھی بھائی, سمجھ میں نہیں آ رہی. وہ پتا چلا کہ وہ ہیلو نہیں عبدل بھائی آپ کی آواز صاف نہیں آ رہی ہے, معذرت کے ساتھ آپ کی آواز صاف آ نہیں آ رہی رہی. ہے. ہاں بولیے. نہیں آواز نہیں آ رہی ہے آپ کی, معذرت. ٹھیک ہے, آپ تھوڑا سا نیٹ ورک میں آ جائیں. شاہد جلدی سے اپنا سوال کریں. جی السلام علیکم. وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. پوچھنا تھا سر, حاملہ عورت رمضان کے روزے رکھے گی سر؟ جی شیخ, حاملہ عورت حاملہ عورت اگر بغیر کسی تکلیف بغیر کسی پریشانی کے رکھ سکتی ہے تو رکھے گی, اور اگر اسے کوئی تکلیف پریشانی ہے اس کو یا اس کے بچے کو تو نہیں رکھے گی. اس کا کیسے پتا چلے گا سر کہ وہ بچے ڈاکٹر کو بتائے گا, پریشانی ہے؟ ڈاکٹر بتائے گا. جی ڈاکٹر آج ہی دیکھا ہے تو آج بولا کہ وزن نہیں بڑھ رہا ہے. تو اس سے پوچھنا چاہیے کہ کیا ہم رمضان میں روزہ رکھ سکتے ہیں, کوئی نقصان تو نہیں ہوگا بچے کو. یہ تو نہیں پوچھ بھائی ڈاکٹر تو ابھی آسانی سے بتاتے ہیں کہ کیا سچویشن ہے. بالکل جی بتا دیتے ہیں. جی 7واں مہینہ تھا اس لیے پوچھنا تھا ہم بولے. جی دوسرا سوال تھا شیخ. جی بولیے. اگر مان لیجیے اگر چھوڑ دیے, اگر نہیں رکھے, احتیاطاً اگر نہیں رکھا تو کیا بعد میں اس کی قضا کرنی پڑے گی؟ اس کو فدیہ دینا ہوگا بعد میں. ہر ایک روزے کی جانب سے ایک مسکین کو کھانا کھلانا ہوگا. دوسرا سوال تھا سر کی. جی بولیے. سجدہ سہو کے بارے میں تھوڑا سا, مطلب ٹائم تو کم ہے, جتنا بتا پائے سر. ایک کسی اصل چیز میں بہت سجدے سہو تفصیل کی سے بتایا. ہاں ریکارڈنگ ہے شیخ. آپ سجدے سہو کا طریقہ صرف ڈاکٹر محمد نسیم مدنی i+TV مار دیں گے نا تو آپ کو آ جائے گا شارٹ کلپ. ٹھیک ہے شاہد صاحب. جزاکم اللہ خیر. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. احسان جلدی سے اپنا سوال کریں. جی احسان, آپ کو آواز آ رہی ہے تو جلدی سے انمیوٹ کریں. السلام علیکم. وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. عورتوں کے اعتکاف کے بارے میں جاننا تھا کہ عورتوں کے اعتکاف کے بارے میں. جی کیا جاننا ہے وہ سوال بتائیے. عورتوں کا اعتکاف یہ سوال تھوڑی ہے. عورت اعتکاف کہاں کرے گی؟ عورت یا مرد کوئی بھی
اگر اعتکاف کرنا چاہتا ہے تو اس کا مسجد میں اعتکاف کرنا ضروری ہے. مسجد سے باہر اعتکاف نہیں ہو سکتا. مسجد سے باہر اعتکاف نہیں ہو سکتا، یہ ثابت نہیں ہے. اس کی بہت ساری دلیلیں ہیں. انشاءاللہ اعتکاف پر ہم خصوصی اسٹریم کریں گے، اس میں بات کریں گے. بس چند باتیں یہاں ضروری طور سے آپ سمجھیں. عورت اگر مسجد میں اعتکاف کرنا چاہتی ہے تو کچھ چیزیں ضروری ہیں جن کی رعایت کرے وہ. پہلی بات تو شوہر کی اجازت ضروری ہے. دوسری بات وہ اس مسجد کے اندر اتنا اچھا انتظام ہو جہاں پر وہ پردے کے ساتھ اسلامی تعلیمات پر عمل کرتے ہوئے عزت و عصمت کے ساتھ وہاں رہ سکے. تیسری بات، عورت کے گھر سے باہر نکلنے کے جو آداب ہیں، اسلامی تعلیمات ہیں، خوشبو نہیں لگانا، اس طرح سے نکلنا، ایسے کرنا، ان تمام تعلیمات پر عمل کرنا ضروری ہے. تو پھر عورت مسجد کے اندر اعتکاف کر سکتی ہے. اگر وہ گھر میں اعتکاف کرنا چاہتی ہے تو یہ جائز نہیں ہے. گھر میں اعتکاف ثابت نہیں ہے، نہ تو عورتوں کے لیے نہ مردوں کے لیے، کسی کے لیے نہیں. تو عورت اعتکاف کرنا چاہے تو مسجد میں اعتکاف کر سکتی ہے. لیکن سب سے اہم جو بنیادی چیزیں ہیں، ایک تو شوہر کی اجازت، ایک میں اچھا پردے کا انتظام. بہت شکریہ. جی جزاک اللہ خیر. بارک اللہ فیکم. بہت شکریہ ہمارے ساتھ جوائن ہونے کے لیے. اس کے بعد میں اگلے گیسٹ کو ایڈ کر رہا ہوں. سارا، میں آپ کو دوبارہ ایڈ کر رہا ہوں. جلدی سے اگر آپ اویلیبل ہیں تو جلدی سے اپنا سوال پوچھیں. السلام علیکم. وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. جی، اگر کسی سے شرک اکبر ہو گیا تو کیا اس کے لیے خالی توبہ کافی ہے؟ بالکل. توبہ ہر طرح کے گناہ کو پاک صاف کر دیتا ہے، چاہے شرک اکبر ہو یا اصغر ہو. بس سچی توبہ ہونی چاہیے. اس سے انشاءاللہ ہر طرح کے گناہ اللہ رب العالمین معاف کر دے گا. ابھی شروع میں شاید پہلے یا دوسرے سوال کے جواب میں توبہ کی ہم نے کچھ شرطیں ذکر کی ہیں. وہ شرطیں پائی جانی ضروری ہیں. جی جزاک اللہ. بارک اللہ فیکم. ایج اصلاحی. جی ایج اصلاحی صاحب. جی السلام علیکم ورحمۃ اللہ. وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. جی، مسلم یہ درزی کا غیر مسلموں یا مسلم کے چھوٹے کپڑا سلنا یہ کیسا رہے؟ جی شیخ. مطلب کسی بھی مسلمان درزی کے لیے ایسا کپڑا سینا جائز نہیں ہے جس کے پہننے کی اجازت ہماری شریعت نے نہیں دیا ہے، چاہے وہ مسلم کے لیے سلے یا غیر مسلم کے لیے سلے. اور چھوٹے کپڑا بیچنا یہ؟ میرے بھائی صرف چھوٹا مت کہیے. چھوٹا کپڑا کیا آپ نہیں پہنتے ہیں؟ چھوٹا کپڑا کون نہیں پہنتا ہے؟ تو چھوٹا کپڑا کہیں پر پہننا جائز ہوگا، کہیں پر پہننا نہیں جائز ہوگا. تو صرف چھوٹے کپڑے کی قید مت لگائیے. جو جواب ہمارا جاتا ہے نا، اس سے غلط سمجھ لیں گے بہت سارے لوگ. وہ کپڑے جن کے پہننے کی اجازت شریعت میں نہیں ہے، ان کو سلنا، ان کو بیچنا ان کا نہیں ہے. اب چھوٹا کپڑا کہیں پر جائز ہو سکتا ہے، کہیں ناجائز ہو سکتا ہے. جیسے کوئی عورت چھوٹا کپڑا اپنے گھر میں شوہر کے سامنے پہنتی ہے، جائز ہے اس کے لیے، باہر نہیں جائز ہے. آپ کے لیے ایسے کپڑے ہیں جو گھر میں پہننا آپ کے لیے جائز ہے، باہر پہننا نہیں جائز ہوگا. جی ٹھیک ہے. ایج اصلاحی صاحب، آپ کو جواب مل گیا؟ جی جی شکریہ، جزاک اللہ خیر. جزاک اللہ خیر شیخ وقت دینے کے لیے. چونکہ وقت ہمارا ہو گیا ہے تو اسٹریم کو آج ہم یہیں پر ختم کرتے ہیں. جزاک اللہ خیر. السلام علیکم. کل ملاقات ہوگی انشاءاللہ. اس کے بعد میں اپنے تمام بھائیوں اور بہنوں کا شکر گزار ہوں. الحمدللہ آپ لوگ ہمارے ساتھ جڑے رہے ہیں. اپنے سوالات کی امید کرتے ہیں آپ کو جوابات ملے ہوں گے. آج کے لیے بس اتنا ہی. مجھے دیجیے اجازت. انشاءاللہ کل پھر ملاقات ہوگی. ضرور تشریف لائیے گا. اور جیسے کہ آپ جانتے ہیں آج ویڈنسڈے ہے. ایک اور بہت اہم اسٹریم ہماری جو آج ہوتی ہے وہ اظہار حق کے نام سے، اور جیسے کہ آپ جانتے ہیں ابھی وہ انشاءاللہ 9:30 بجے سٹارٹ ہوگی. تو آپ لوگوں سے گزارش ہے آپ لوگ ضرور اس اسٹریم میں بھی جوائن ہوئیے گا. تو آج کے لیے بس اتنا ہی. مجھے دیجیے اجازت. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.